بسم اللہ الرحمن الرحیم. علم المعانی هو علم یعرف به احوال اللفظ العربی التي بها يطابق مقتضى الحال فتختلف صور الكلام لاختلاف الاحوال. مثال ذلك قوله تعالى وانا لا ندري اشر اريد بمن في الارض ام اراد بهم ربهم رشدا. فانما قبل ام سورة من الكلام تخالف سورة ما بعدها لان الاولى فيها فعل الارادة مبني للمجهول والثانية فيها فعل الارادة مبني للمعلوم والحال الداعي لذلك نسبة الخير إليه سبحانه في الثانية ومنع نسبة الشر إليه في الأولى. وينحصر الكلام على هذا العلم في ثمانية أبواب وخاتمة. یہاں سے علم معانی بیان کرتے ہیں کہ علم معانی وہ علم ہے کہ جس کے ذریعے لفظ عربی کے وہ احوال معلوم ہوتے ہیں کہ جن کی وجہ سے لفظ مقتضائے حال کے مطابق ہو جاتا ہے. چونکہ احوال مختلف ہوتے ہیں تو کلام کی صورتیں بھی مختلف ہوتی ہیں. مثلا وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا. اور بے شک ہم نہیں جانتے کہ کیا شر کا زمین والوں کے ساتھ ارادہ کیا گیا یا ان کے رب نے ان کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا. تو یہاں پر ام سے پہلے کلام کی صورت اور ہے اور ام کے بعد کلام کی صورت اور ہے. ام سے پہلے اریدہ مجہول ہے، ام کے بعد ارادہ معروف ہے. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ دوسرے جملے کے اندر خیر کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کرنی مقصود ہے، اسی وجہ سے ارادہ معروف ذکر کیا، اور پہلے جملے میں شر کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف نہ کرنا مقصود ہے، اسی وجہ سے اریدہ مجہول ذکر کیا. علم معانی وہ علم ہے کہ جس کے ذریعے لفظ عربی کے وہ احوال معلوم ہوتے ہیں کہ جن کی وجہ سے لفظ مقتضائے حال کے مطابق ہو جاتا ہے. چونکہ کلام کی صورتیں مختلف ہوتی ہیں، احوال مختلف ہوتے ہیں، اسی وجہ سے کلام کی صورتیں بھی مختلف ہو جاتی ہیں. مثلا وَأَنَّا لَا نَدْرِي کہ ہم نہیں جانتے کہ کیا شر کا زمین والوں کے ساتھ ارادہ کیا گیا یا ان کے رب نے ان کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا. یہاں ام سے پہلے کلام کی صورت اور ہے، ام کے بعد کلام کی صورت اور ہے. ام سے پہلے اریدہ مجہول ہے، ام کے بعد ارادہ معروف ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دوسرے جملے میں خیر کی اللہ کی طرف نسبت کرنی مقصود ہے، اسی وجہ سے ارادہ معروف ہے. اور پہلے میں جو شرن ہے اس کی اللہ کی طرف نسبت نہ کرنی مقصود ہے، اسی وجہ سے اریدہ مجہول ہے. ترجمہ علم معانی وہ علم ہے کہ معلوم ہوتے ہیں اس کے ذریعے لفظ عربی کے وہ احوال کہ جن کی وجہ سے لفظ مطابق ہوتا ہے مقتضی الحال کے. بس کلام کی صورتیں مختلف ہوتی ہیں احوال کے مختلف ہونے کی وجہ سے. اس کی مثال اللہ تعالیٰ کا قول ہے اور بے شک ہم نہیں جانتے کہ کیا شر کا ارادہ کیا ان لوگوں کے ساتھ جو زمین میں رہتے ہیں یا ان کے ساتھ ارادہ کیا ان کے رب نے بھلائی کا. اس لیے کہ ام سے پہلے کلام کی ایک صورت ہے جو مخالف ہے اس کے ماں بعد کی صورت کے. اس لیے کہ پہلے جملے میں فعل ارادہ مبنی للمجہول ہے اور دوسرے میں اس میں فعل ارادہ مبنی للمعلوم ہے. اور وہ حال جو اس کا تقاضا کرتا ہے وہ خیر کی اللہ کی طرف نسبت کرنی ہے دوسرے جملہ میں، اور شر کی نسبت کو اللہ سے روکنا ہے پہلے جملہ میں. آگے ہے الباب الاول فی الخبر والانشاء کل کلام فہو اما خبر او انشاء والخبر ما یصح و یقال لقائله انه صادق فیہ او کاذب کسافر محمد و علی مقیم والانشاء ما لا یصح و یقال لقائله ذلک کسافر یا محمد و حاکم یا علی والمراد بصدق الخبر مطابقته للواقع و بکذبه عدم مطابقته له فجملۃ علی مقیم ان کانت النسبۃ المفہومۃ منہا مطابقۃ لما فی الخارج فصدق وإلا فکذب ولکل جملۃ رکنان محکوم علیہ و محکوم بہ و یسمى الاول مسندا الیہ کالفاعل و نائبہ والمبتدأ الذی له خبر و یسمى الثانی مسندا کالفعل والمبتدأ المکتفى بمرفوعہ. تو مطلب یہ ہے کہ علم معانی کے اندر آٹھ ابواب اور ایک خاتمہ ہے. پہلا باب خبر و انشاء کے بارے میں ہے. کلام کی دو قسمیں خبر اور انشاء. خبر وہ ہے کہ جس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکے، جیسا کہ سافر محمد اور علی مقیم. اور انشاء وہ ہے کہ جس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا نہ کہا جا سکے، جیسے سافر یا محمد و اکیم یا علی. یہاں پر صدق الخبر اور کذب الخبر کا مطلب کیا ہے؟ صدق الخبر کہتے ہیں خبر کا واقعے کے مطابق ہونا، اور کذب الخبر کہتے ہیں خبر کا واقعے کے مطابق نہ ہونا. مثلا علی مقیم جملہ ہے تو مقیم کی جو علی کی طرف نسبت ہے اگر یہ واقعے کے مطابق ہو تو صدق ہے، اگر واقعے کے مطابق نہ ہو تو کذب ہے. اور آگے بتایا ہر جملہ کے دو رکن ہوتے ہیں، محکوم علیہ محکوم بھی. محکوم علیہ کو مسند الیہ کہتے ہیں، جیسے فاعل نائب فاعل اور وہ مبتدا جس کی خبر ہوتی ہے.
محکوم بھی کو مسند کہتے ہیں، جیسا کہ فعل اور مبتدا کی قسم ثانی، یعنی وہ صیغہ صفت کا جو حرف نفی یا حرف استفہام کے بعد واقع ہو اور اس میں ظاہر کو رفع دینے والا ہو، جیسے اقائم و الزیدان. تو علم معانی آٹھ کے آٹھ ابواب اور ایک خاتمہ ہے. پہلا باب خبر اور انشاء کے بارے میں ہے. کلام کی دو قسمیں ہیں، خبر اور انشاء. خبر وہ ہے جس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکے، جیسا کہ سافر محمد علی مقیم، اور انشاء وہ ہے جس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا نہ کہا جا سکے، جیسے سافر یا محمد اور عقیم یا علی. صدق الخبر کا مطلب ہے خبر واقع کے مطابق ہو، اور کذب الخبر کا مطلب ہے خبر واقع کے مطابق نہ ہو. مثلا علی مقیم جملہ ہے، مقیم کی جو علی کی طرف نسبت ہے، اگر یہ واقع کے مطابق ہے تو صدق ہے، اگر واقع کے مطابق نہیں ہے تو کذب ہے. ہر جملہ کے دو رکن ہوتے ہیں، محکوم علیہ، محکوم بھی. محکوم علیہ کو مسند الیہ کہتے ہیں، جیسے فاعل، نائب فاعل اور وہ مبتدا جس کی خبر ہوتی ہے. اور محکوم بھی کو مسند کہتے ہیں، جیسا کہ فعل اور مبتدا کی قسم ثانی، یعنی وہ صیغہ صفت کا جو حرف نفی یا حرف استفہام کے بعد واقع ہو اور وہ اس میں ظاہر کو رفع دینے والا ہو، جیسے اقائم الزیدان. ترجمہ دیکھیں. اور کلام منحصر ہے اس علم میں آٹھ ابواب اور ایک خاتمہ میں. پہلا باب خبر اور انشاء میں ہے. ہر کلام پس وہ یا خبر ہوگی یا انشاء، اور خبر وہ ہے کہ صحیح ہو، یہ کہ کہا جائے اس کے کہنے والے کو کہ وہ اس میں سچا ہے یا جھوٹا ہے، جیسا کہ سفر کیا محمد نے اور علی مقیم ہے. اور انشاء وہ ہے کہ صحیح نہ ہو کہ کہا جائے اس کے کہنے والے کو یہ بات، جیسا کہ سفر کر اے محمد اور مقیم ہو جائے اے علی. صدق الخبر سے مراد خبر کا واقعے کے مطابق ہونا ہے، اور کذب الخبر سے مراد اس کا اس کے مطابق نہ ہونا ہے. پس علی مقیم جملہ، اگر وہ نسبت جو اس سے مفہوم ہو رہی ہے مطابق ہو اس کے جو خارج میں ہے تو صدق ہے، ورنہ پس کذب ہے. اور ہر جملہ کے دو رکن ہوتے ہیں، محکوم علیہ، محکوم بھی. اور اول کا نام رکھا جاتا ہے مسند الیہ، جیسا کہ فاعل اور نائب فاعل اور وہ مبتدا جس کی خبر ہوتی ہے. اور ثانی کا نام رکھا جاتا ہے مسند، جیسا کہ فعل اور وہ مبتدا کہ اکتفا کیا جائے اس کے مرفوع پر.